قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ ہے محبوب رب وہ امام الرسل وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے فضائل مکمل سناؤں میں کیسے نہ پیدا ہوا ہے کوئی مثل ان کا نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت نہ پیدا ہوا ہے کوئی مثل ان کا نہ ہوگا کوئی تا قیام قیامت بھلا پھر بتائے کوئی مجھ سے اتنا مثال محمد دکھاؤں میں کیسے بھلا پھر بتائے کوئی مجھ سے اتنا مثال محمد دکھاؤں میں کیسے بہت دشمنوں نے بدی ان میں ڈھونڈی بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی بہت دشمنوں نے بدی ان میں ڈھونڈی بڑی کوششوں پر بھی پائی نہ کوئی میں شیدا مشتاق و مداح ان کا شیدا و مشتاق و مداح ان کا بتاؤں میں کیسے ہمارے لیے کلفت لاکھ سہ کر عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت ہمارے لیے کلفت لاکھ سہ کر عطا کی ہے دین اور ایمان کی نعمت یہ احسان اعظم بھلاؤں میں کیسے یہ احساس سب کو دلاؤں میں کیسے یہ احسان اعظم بھلاؤں میں کیسے یہ احساس سب کو دلاؤں میں کیسے
جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں مگر دل کی حسرت مٹاؤں میں کیسے جمال اس دعا پر قلم روکتا ہوں مگر دل کی حسرت مٹاؤں میں کیسے قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤں